कहते हैं नाजरीन, तकरीबन 11 माह से कश्मीरी अवाम काबिज फौज के सख्त लॉकडाउन का सामना कर रहे हैं, लेकिन भारतीय फौज के जुल्म और सफाकियत में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और भारतीय फोर्सेस की दरिंदगी अब इंतहा को पहुंच गई है। काबिज फौज ने जिला बारामूला के इलाके सोपूर में 60 साला शख्स को उसके 3 साल के नवासे के सामने कत्ल कर दिया और 3 साल का मासूम बच्चा सहमा हुआ, डरा हुआ नाना की लाश पर बैठकर रोता रहा और मदद को पुकारता रहा। अभी ये तस्वीर आप अपनी स्क्रीन्स पर देख रहे होंगे, छोटे बच्चे की अपनी नाना की लाश पर बैठकर रोते हुए की जो तस्वीर है, ये तस्वीर देखकर किसी भी इंसान की रूह कांप जाए। और ये तस्वीर उन इंसानी हुकूक के अलमबरदारों के लिए एक लम्हा फिक्रिया है जो एक तवील अरसे से मकबूजा कश्मीर में जारी मजालिम पर खामोश तमाशाई बने हुए हैं और कश्मीर में भारतीय मजालिम के खिलाफ उनके होंठ क्यों सिले हुए हैं। मकतूल बशीर अहमद खान के बेटे का ये कहना है कि उनके वालिद सामान लेने का कहकर घर से निकले थे, काबिज फोर्सेस ने वालिद को कार से उतार कर गोलियां मारी। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा हो रहा है। भारतीय फौज सर्च ऑपरेशन के नाम पर नौजवानों को कत्ल कर रही है। सिर्फ गुज़श्ता 1 महीने में भारतीय फोर्सेस ने 567 ऑपरेशंस किए और 54 कश्मीरियों को शहीद किया, जबकि गोलियां, पैलेट्स गन्स और आंसू गैस के शेल लगने से 29 कश्मीरी जख्मी हुए। घर घर तलाशी के दौरान ज़ईफ खातून समेत 82 अफराद को गिरफ्तार भी किया गया, जबकि इस साल के पहले 6 माह के दौरान भारतीय फौज के जुल्म और तशद्दुद से शहादतों की तादाद 148 तक पहुंच चुकी है। सिर्फ यही नहीं, भारतीय हुकूमत ने 25,000 गैर कश्मीरी अफराद को मकबूजा कश्मीर की शहरियत भी दे दी है, जिसका मकसद मकबूजा कश्मीर के मुस्लिम अक्सरियती खित्ते के आबादियाती जो तनासुब है उसको बदलना है, उसको तब्दील करना है। भारत के इस इकदाम को पाकिस्तान ने यकसर मुस्तरद कर दिया और वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि उन्होंने इस मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी से भी रब्ता किया। सवाल ये है कि क्या अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी दुनिया से उम्मीदें लगाना ठीक है कि वो भारत को इस गैर कानूनी इकदाम से रोकेंगे? अब तक दुनिया कितना को रोक पाई है? मैं बात करूंगी, मुझे ज्वाइन किया है सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद खान साहब ने। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया प्रेसिडेंट साहब, आपने वक्त दिया। सर, 5 अगस्त के बाद से मोदी सरकार का नज़रिया, हिंदुत्व सोच, भारतीय फ़ौज की बर्बरियत, ये पूरी दुनिया के सामने, किसी से ढकी छुपी नहीं है, पूरी दुनिया के सामने सब कुछ वाज़ेह हो गया है। लेकिन आज जो इस फोर्स ने किया, 3 साला बच्चे के सामने उसके नाना को गोलियां मारी, ज़ाहिर है उस बच्चे को क्या सोच थी, क्या उस समझ बूझ तो नहीं थी उस बच्चे को, लेकिन आज तो हदें ही पार हो गई ना। क्या ये वाक़यात देखते हुए भी आपको लगता है कि ये दुनिया जो है वो दुनिया का ज़मीर जागेगा, या वही हमेशा की तरह मजम्मतें और सिर्फ एक अलामती बयान दे देना, क्या ये सिर्फ काफ़ी है? क्या आज का वाक़या दुनिया को हिलाने के लिए काफ़ी नहीं है? सर, जो वाक़या आज आपने देखा है और जिसकी तशहीर हो रही है, ऐसे वाक़यात हर रोज़ वहाँ कश्मीर में हो रहे हैं। ये इसलिए होलनाक है कि एक बहुत मासूम बच्चे के सामने उसको नाना को शहीद किया गया और उसके बाद इस मौजू को बदलने की भी नाकाम कोशिश की गई है। तो आपने अपने तारीफ़ी जुमलों में सारे सवाल उठाए हैं और बड़ा जामे तजिया किया है, लेकिन सवाल जो आपने पूछा है मैं उसका जवाब देना चाहूँगा। वो ये है कि क्या हम बैनुल अक़वामी निज़ाम के ऊपर इन्हिसार कर सकते हैं? तो मैं ये कहता हूँ कि हम उनसे रजू तो कर सकते हैं, लेकिन उनके ऊपर एतमाद और इन्हिसार नहीं किया जा सकता, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा इस वक्त ख़ुद जो है कमज़ोरी का शिकार है, उसे फ़ैसला साजी से बाहर कर दिया गया है। जो सलामती काउंसिल है जिसमें 5 मुस्तक़िल अरकान हैं, वो आपस में बटे हुए हैं, मुतसादिम हैं और उसकी वजह से कोई फ़ैसला नहीं हो सकता। कश्मीर के सिलसिले में और ज़्यादती ये हो रही है कि उसमें से 3 ममालिक ऐसे हैं, अमरीका, बरतानिया और फ़्रांस, जो हिंदुस्तान का बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर कोई सवाल उठाए साथ देते हैं। तो इसी वजह से हिंदुस्तान की दीदा दलेरी ये है कि उसके जराइम जो है वो लोगों को स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं, रिपोर्टों में नज़र आ रहे हैं। उसके बाद जो दुनिया भर का मीडिया है वो अपनी हुकूमतों को बता रहा है कि वहाँ क्या हो रहा है। इसके बावजूद जो उनके दफातर ख़ारजा हैं, उनके वज़राए आज़म हैं या सदूर हैं, वो बिल्कुल खामोश हैं।
اور اس طریقے سے وہ کشمیر میں ہونے والے بڑی بات، گزشتہ سال آپ بھی جانتے چائنا پاکستان کا سہولت کار بنا، سلامتی کونسل گیا، کشمیر پر 3 اجلاس ہوئے، پاکستان کا جو موقف ہے کشمیر پر اس کو پوری دنیا کے سامنے اٹھایا، پھر چین نے لداخ میں جو بھارت کو ایک مارا بھارت کو اچھے طریقے سے اس کی پٹائی کی، شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ آپ کو لگتا ہے پوری دنیا کو پاکستان اور چین کا یہ جو الائنس ہے یہ بھاتا نہیں ہے، نہ بھارت کو، نہ امریکہ کو، نہ اور دوسرے یورپی ممالک ہیں ان کو، جس کی وجہ سے کوئی آواز نہیں اٹھاتا؟ جی بالکل نہیں، یہ درست کہا آپ نے۔ جو پاکستان اور چین کے تعلقات ہیں وہ اصولوں کی بنیاد پر قائم ہیں، اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ چین نے سہولت کار کے طور پر پاکستان کی مدد کی اور سلامتی کونسل میں ایک مرتبہ مسئلہ کشمیر اٹھا 50 سال کے بعد، اور جو اس نے عسکری کارروائی کی ہے اس سے بھی پاکستان اور چین کی عسکری یکجہتی ثابت ہوئی ہے۔ اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ مسئلہ کشمیر جو ہے وہ ہندوستان کا اندرونی معاملہ نہیں ہے، یہ دو طرفہ معاملہ بھی نہیں ہے، یہ ایک بین الاقوامی معاملہ ہے، اور اس معاملے میں اس وقت جو ہے 3 نیوکلیئر ریاستیں کسی نہ کسی طریقے سے انوالوڈ ہیں، اور اس کا جو کلیدی فریق ہے وہ جموں و کشمیر کے لوگ ہیں جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ ان کی ریاست کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا۔ لیکن جی اس میں جو اہم ترین میں نقطہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستان اور کشمیریوں کی جنگ اصولوں کی جنگ ہے۔ ہندوستان دہشت گرد کے طور پر ان کو مار رہا ہے، بالکل، اور دنیا اسے روکنے کے لیے تیار نہیں۔ میرا مرکزی نقطہ یہ ہے کہ ہمیں یہ آزادی خود حاصل کرنی ہوگی۔ میں اہل پاکستان کی بات کر رہا ہوں، اہل جموں و کشمیر کی مدد کر رہا ہوں، جو اس وقت معروضی حالات نظر آ رہے ہیں۔ چین ہے، چند اور ممالک ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ملیشیا تھا، ترکی تھا، ایران نے کسی حد تک جو آواز بلند کی ہے، کچھ مغربی ممالک ہیں، کچھ نارڈک کنٹریز ہیں۔ یہ ہماری جنگ ہے، اور کشمیریوں کو ہم نے آزاد کروانا ہے یا انہوں نے خود لڑ کے اپنے آزادی حاصل کرنی ہے۔ یہ جو اس وقت نظام ہے وہ تقریباً منہدم ہو چکا ہے، اور وہ بہت ہی غیر جانبدار اور بہت ہی شفاق اور ظالموں کا ساتھ دینے والا نظام ہے۔ اس سے آپ کسی انصاف کی توقع نہ کریں۔ برطانیہ میں پاکستان ہائی کمیشن کی جانب سے کل جو ایک ورچوئل سیشن ہوا، سیمینار ہوا، آپ نے بھی اس سے ایڈریس کیا، اس کا کیا پرپس تھا، اور وہ جو شرکاء تھے ان کا ریئیکشن کیا تھا اس سب پر؟ دیکھیے، جب کووڈ-19 کا آغاز ہوا تو ساری دنیا کی توجہ یقیناً اس وبا کی طرف مبذول ہو گئی۔ تو اس وقت جو ہے ہندوستان نے اس کے پردے میں ایک تو جو آپ نے شروع کے جملوں میں کہا تھا کہ اس نے جو ہے وہاں ہندوؤں کی جا کے آباد کاری شروع کر دی اور کشمیریوں کو اپنے گھر میں بے گھر کر دیا۔ کشمیری جو ہے بھاگے پھر رہے ہیں، یہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ کشمیری ہیں۔ دوسرا اس نے کام یہ کیا کہ اس نے ہر دن جو محاصرے اور تلاشی کے آپریشنز ہیں ان میں نوجوانوں کو قتل کر دیتا ہے، یہ اس نے، اور پھر جو ہے لائن آف کنٹرول کی وائلیشن کرتا ہے۔ تو یہ 3 کام اس نے شروع کیے، جو ہم نے یہ کوشش کی تھی کہ ہائی کمیشن کا ویبینار ہے، لیکن ہم نے یہ گزشتہ 2-3 مہینوں میں کئی قسم کے ویبینارز کروائے ہیں، یا جو بیرون ملک کشمیری یا پاکستانی ہیں، یا جو ہمارے وہاں دوسرے جو آزادی پسند دوست ہیں، برطانیہ اور امریکی لوگ ہیں یا فرانس میں ہیں، انہوں نے ویبینارز کروائے تاکہ کشمیر کے مسئلے کو زندہ رکھا جائے، اور ہندوستان کی یہ ناپاک کوشش کہ کشمیر کو دنیا کے ایجنڈے سے ہی خارج کر دیا جائے یا سلامتی کونسل کے ریکارڈ میں دبا دیا جائے، اس کوشش کو ناکام کرنے کے لیے یہ ویبینار ہو رہے ہیں۔ لاسٹ کوسچن سر میرا وہ آپ سے یہ کہ جو بھارت غیر قانونی طور پر اپنے لوگوں کو مقبوضہ کشمیر کا جو ڈومیسائل دے رہا ہے، آپ کے نزدیک جو وہاں کی لوکل آبادی ہے اس کا سٹرکچر کس حد تک بدل جائے گا؟ اپنے لوگوں کو وہ اچھی نوکریاں دے رہے ہیں اور جو باقی 3rd کلاس نوکریاں ہیں وہ انہوں نے کشمیریوں کے لیے رکھ دی ہیں۔ دیکھیے، وہاں کوئی 4,80,000 جابز ہیں جو پہلے کشمیریوں کے لیے مختص ہوتے تھے۔ اب یہ جو 4,80,000 یا 5 لاکھ جابز ہیں، اس میں وہ جو ہندوستانی ہیں وہ کوالیفائی کر رہے ہیں، جو ہندوستان کے شہری ہیں، اور ان میں زیادہ تر تعداد جو ہے وہ ہندوؤں کی ہے۔ یوں سمجھیے 99% ہندو آ رہے ہیں، وہ بہار سے، بنگال سے، مہاراشٹرا سے، آسام سے آئیں گے، اس کے بعد دلی، راجستھان سے آئیں گے، پنجاب سے آئیں گے۔ تو یہ ان کو اکٹھا کر کے وہاں لا رہے ہیں۔ آپ کا سوال یہ ہے کہ کتنا فرق پڑے گا؟ وہ بڑی تیز رفتاری سے اگلے 2 سال میں 2 ملین یا 20 لاکھ کے قریب ہندو لائیں گے۔ پہلے سے جو ہے کشمیر میں ہندو شرنارتھی موجود ہیں، ان کی تعداد بھی لاکھوں میں ہے، اور مائیگرنٹ ورکرز آئے ہوئے ہیں جو پورے ہندوستان سے آئے ہوئے ہیں۔
تو ایک یہ سلسلہ شروع کیا گیا ہے کہ وہاں وادی کشمیر میں ان کو آباد کیا جائے گا. پھر جو ہے جو الیکٹرل کنسٹیٹوئنسیز ہیں جو حلقہ بندی کے ذریعے جو ان کی نام نہاد یونین ٹیریٹری کی اسمبلی ہوگی, اس میں کچھ اس قسم کا ڈھانچہ بنایا جائے گا کہ ہندوؤں کی نمائندگی زیادہ ہو جائے گی, صحیح, یعنی جموں میں بھی اور کشمیر میں بھی, جو ان کا مقصد تو اس طریقے سے یہ ان کا بہت ہی ایک جامع منصوبہ ہے کہ اچھا میں انگریزی کے 3 الفاظ استعمال کروں گا کہ مختصراً کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. وہاں ڈسفرینچمنٹ ہو رہی ہے, وہاں ڈسپوزیشن ہو رہا ہے, اور تیسرا یہ ہے کہ وہاں ڈسپلیسمنٹ ہوگی تاکہ لوگ جو ہے وہ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو جائیں. جیسے سن 1990 میں یہاں کچھ 40,000 کے قریب جو ہے مہاجرین آزاد کشمیر میں آ کر آباد ہیں, وہ مہاجر کیمپوں میں ہیں. اس کا مطلب جان بوجھ کر ایسے دیے جا رہے ہیں کہ لوگ مجبور ہو کر جو ہے نا وہ نقل مکانی کریں. بالکل صحیح, بہت بہت شکریہ.